إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عن أبي رقية تميم الداري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين نصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه الإمام مسلم في صحيحه. معزز قابل احترام صدر اجلاس اور ناظم اجلاس اور معزز علماء کرام اور معزز و مکرم سامعین کرام اور سامعات، میں نے آپ حضرات کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد بڑی اہم حدیث پڑھی ہے، اسی اہم حدیث کی تشریح میں آپ لوگوں کے سامنے کرنا چاہتا ہوں، اور وہی ہمارے آج کے خطاب کا موضوع ہے. یہ حدیث اتنی اہم ہے کہ بہت سارے علماء نے بیان کیا ہے کہ اسلام کا دار و مدار چار حدیثوں پر ہے. انہی حدیثوں میں سے ایک حدیث یہ بھی ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. یہ حدیث آپ کے جوامع الکلم میں سے ہے. جوامع الکلم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ الفاظ کم، معانی کا سمندر، بڑے مختصر الفاظ ہوں لیکن ان الفاظ کے اندر اتنا معانی جمع کر دیے جائیں جن کو بیان کرنے کے لیے بہت زیادہ الفاظ اور جملے کی ضرورت ہو، لیکن آپ نے مختصر لفظ میں ان تمام معانی کو ان الفاظ کے اندر بیان کر دیا ہو، اسے جوامع الکلم کہا جاتا ہے. یہ بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین کی طرف سے عطا ہوا تھا. اس لیے چونکہ یہ حدیث بہت اہم ہے، ہم سب کی ضرورت ہے، وقت کا تقاضا ہے، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کسی حدیث کی شرح آپ لوگوں کے سامنے کر دی جائے. اللہ تعالیٰ مجھے حق بات کہنے کی توفیق دے، کما حق اس حدیث کی شرح کرنے کی توفیق دے، کیونکہ اس حدیث کے اندر عقیدہ بھی ہے، منہج بھی ہے، تمام چیزیں اس حدیث کے اندر بیان کر دی گئی ہیں، لہذا بہت ہی اہم حدیث ہے. اس حدیث کے راوی ابو رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جو فلسطین کے رہنے والے ایک صحابی ہیں، انہوں نے حدیث بیان کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: دین نصیحت کا نام ہے، دین خیرخواہی کا نام ہے، دین بھلائی کا نام ہے. صحابہ کرام نے پوچھا: کس کے لیے بھلائی؟ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے لیے بھلائی سب سے پہلی بھلائی، سب سے پہلی خیرخواہی اللہ رب العالمین کے لیے، نمبر دو اس کی کتاب کے لیے، نمبر تین اس کے رسول کے لیے، نمبر چار جو مسلمانوں کے حکمراں اور خلیفہ اور سلاطین اور بادشاہ ہیں ان کی خیرخواہی، اور پانچویں خیرخواہی جو عام مسلمان ہیں ان کی خیرخواہی. یہ حدیث کا ترجمہ ہے جو حدیث میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی تھی. اب آئیے ایک ایک پر میں آپ لوگوں کے سامنے گفتگو کروں. سب سے پہلی خیرخواہی جو اس حدیث کے اندر بیان کی گئی وہ اللہ رب العالمین کی خیرخواہی. اللہ کی خیرخواہی کا مطلب کیا ہے؟ اس کے ساتھ بھلائی چاہنے کا مطلب کیا ہے؟ علماء کرام نے اس حدیث کی شرح میں بہت سارے الفاظ بیان کیے ہیں، بہت ساری باتیں بیان کی ہیں. میں اختصار کے ساتھ ان تمام باتوں کو آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات، اللہ کی خیرخواہی میں یہ داخل ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات پر ایمان لانا. اللہ موجود ہے، اللہ ایک ہے، اللہ رب العالمین عرش پر ہے،
اللہ رب العالمین سب کا خالق ہے، سب کا رب ہے، سب کا مالک ہے، پوری دنیا کا طرح نظام چلانے والا ہے۔ اللہ رب العالمین کے بے شمار نام ہیں، اس کے بے شمار صفات ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ناموں اور صفات کو کوئی گن نہیں سکتا ہے، جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو کوئی نہیں گن سکتا، ایسے اللہ رب العالمین کے ناموں اور اس کی صفات کو کوئی نہیں گن سکتا، اتنے زیادہ اللہ رب العالمین کے نام ہیں۔ لیکن اللہ کے بے شمار ناموں میں سے 99 نام کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی ان ناموں کا احصا کرے، ان ناموں پر عمل کرے، ان ناموں کے تقاضے کے مطابق زندگی گزارے، تو ہمارے نبی فرماتے دخل الجنہ، ایسا آدمی جنت کے داخل ہوتا ہے۔ 99 نام یاد کر لینا جنت میں داخلے کا سبب نہیں ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ اگر کوئی آدمی 99 نام یاد کر لے گا وہ جنت کے اندر چلا جائے گا، یہ اس کی خام خیالی ہے یا اس نے حدیث کو غلط سمجھا ہے، کیونکہ اسلام کسی ایک حدیث کا نام نہیں ہے، قرآن صرف ایک آیت کا نام نہیں ہے، اسلام پورے حدیث کے مجموعے کا نام ہے، قرآن پورے 30 پاروں کا نام ہے۔ لہذا ایک حدیث کو لے کر کے کوئی یہ کہے کہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، جو 99 نام یاد کر لے گا وہ جنت کے داخل ہو جائے گا، آج کتنے قرآن کے حافظ ہیں، قاری ہیں، عالم و فاضل ہیں، مفتی ہیں، بڑے بڑے عالم ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ شرک بھی کرتے ہیں، کفر بھی کرتے ہیں، ان کا یہ علم، ان کا یہ حفظ، یہ قرآن کی تلاوت، یہ ساری چیزیں ان کے کام نہیں آئیں گی۔ صرف ایک حدیث کا نام اسلام نہیں ہے، کتنے سارے لوگ ایک حدیث کو پکڑے ہوئے ہیں کہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے جو 99 نام یاد کر لے وہ جنت کے اندر چلا جائے گا، ہم تو پورے قرآن کے حافظ ہیں، ہم جہنم کے اندر کیسے جا سکتے ہیں؟ میرے بھائیو، جنت میں جانے کے لیے بنیادی شرط اللہ رب العالمین پر ایمان لانا، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرنا، خالص اللہ کی عبادت کرنا، خالص توحید اپنانا، یہ بنیادی شرط ہے جنت میں جانے کے لیے۔ اگر یہ شرط کسی کے پاس نہیں ہوگی، چاہے وہ حافظ ہو، چاہے وہ عالم ہو، چاہے وہ قاری ہو، چاہے وہ مفتی ہو، جو بھی ہو، وہ جنت میں داخلے کا سرٹیفکیٹ اسے نہیں مل سکتا۔ اللہ رب العالمین پر ایمان لانا، اللہ ایک ہے، وہی سب کا معبود حقیقی ہے، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کی جائے گی، تمام عبادات خالص اللہ رب العالمین کے لیے کیے جائیں گے، تمام عبادات، چاہے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، قربانی، رکوع، سجدہ، طواف، نذر و نیاز، قسم، جتنی بھی عبادات ہیں، ساری کی ساری عبادات خالص اللہ رب العالمین کے لیے کرنا، یہ اللہ رب العالمین کی خیرخواہی کے اندر شامل ہے۔ اللہ رب العالمین کی ذات عرش پر ہے، یہ بھی اللہ رب العالمین پر ایمان لانے میں اور اس کی خیرخواہی میں چیز بھی شامل ہے۔ اگر کسی کا ایمان یہ نہ ہو کہ اللہ کی ذات عرش پر ہے، میرے بھائیوں، وہ مومن نہیں ہے۔ یہ میں نہیں کہتا، یہ صادق مصدوق کہتے ہیں، ہمارے اور آپ کے نبی کہتے ہیں، نبی آخر الزمان کا فرمان ہے، آپ فرماتے ہیں، وہ بڑی مشہور روایت ہے، بڑی مشہور حدیث ہے، جسے آپ لوگوں نے بارہا سنا ہوگا، معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح مسلم کی روایت ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس ایک لونڈی تھی، جو لونڈی احد اور جوانیاں، جو احد پہاڑ کے پاس چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں کا نام جوانیاں، وہاں پر وہ بکریاں چرائے کرتی تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں گیا دیکھنے کے لیے تو میری ایک بکری غائب تھی، مجھے بڑا غصہ آیا اور میں نے اسے ایک تھپڑ رسید کر دیا، بعد مجھے احساس ندامت ہوا، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں کہنے لگا کہ میں اس لونڈی کو آزاد کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے اسے تھپڑ مار کر کے اس پر ظلم کر دیا۔ ہمارے نبی نے فرمایا، اس لونڈی کو میرے سامنے حاضر کرو، میں اس کا امتحان لوں گا، اگر وہ امتحان میں کامیاب ہو جائے گی تب اسے آزاد کر دینا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو سوال کیا تھا، پہلا سوال یہ تھا کہ این اللہ، اللہ رب العالمین کی ذات کہاں ہے، پہلا سوال یہ تھا، کسی کے ایمان کے جانچنے کے لیے سوال کیا جانا، یہ ہمارے نبی کی سنت ہے، ہم یہ سوال کرتے ہیں۔ ہم سعودی عرب کے اندر جبیل میں دعویٰ سینٹر میں رہتے ہیں، ہمارے پاس بڑے بڑے مدرسوں کے فارغین آتے ہیں، کہتے ہیں ہم تو فلاں جگہ سے فارغ ہیں، ہم تو مفتی ہیں، ہم ان سے ایک ہی سوال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کہاں ہے۔ کہتے ہیں ایسا سوال نہیں کرنا چاہیے، ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے سوال کیا، ایک لونڈی کا ایمان جانچنے کے لیے سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کہاں ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ ایسا سوال نہیں کرنا چاہیے۔ یہ بنیاد ہے ہماری، یہ عقیدے کی پہچان ہے ہماری۔ اگر کسی کا عقیدہ یہ نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی ذات عرش پر ہے، وہ پکا مومن نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، این اللہ، اللہ تعالیٰ کی ذات کہاں ہے،
قربان جائیے اس لونڈی پر جو بکریاں چراتی تھی، کالی کلوٹی تھی، کسی مدرسے اور دارالعلوم کی فارغ التحصیل نہیں تھی، لیکن اس کا عقیدہ اتنا سخت تھا، اس کا عقیدہ اتنا مضبوط تھا کہ اس نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اوپر، عرش کے اوپر، آسمان کے اوپر ہے۔ آج بڑے بڑے دارالعلوموں کے فارغین سے سوال کرو، وہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے۔ اللہ مجھے نہیں معلوم کہاں ہے، میرے دل میں ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، نعوذ باللہ۔ یہ کفریہ اور یہ شرکیہ عقیدہ آج مدرسوں سے لوگوں کو تعلیم دی جاتی ہے، جن مدرسوں سے کتاب و سنت کی تعلیم ہونی چاہیے، آج ان مدرسوں سے کفر و شرک اور خرافات کی لوگوں کو تعلیم دی جاتی ہے۔ تو اس خاتون نے، ایک لونڈی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات عرش پر ہے، اوپر ہے۔ پھر آپ نے دوسرا سوال کیا، من انا، میں کون ہوں؟ اس نے کہا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں۔ ہمارے نبی نے کہا، آتی کہا فإنا مؤمنا، اسے آزاد کر دو، یہ مومن عورت ہے۔ مومن ہونے کے لیے یہ ضروری ہے عقیدہ رکھنا کہ اللہ کی ذات عرش پر ہے، یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے آخری نبی اور رسول ہیں، ان پر ایمان لانا ضروری ہے۔ جب تک ایمان نہیں ہوگا کہ اللہ کی ذات عرش پر ہے، گویا کہ ہمارے دلوں کے اندر ایمان نہیں ہے۔ یہ معمولی بات نہیں ہے۔ یہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر 7 آیتوں میں صراحت کے ساتھ فرمایا کہ رحمان اور عرش استوا، کہ اللہ کی ذات عرش پر ہے۔ اور اس طریقے سے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے یا علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے اندر بیان کیا ہے کہ 1000 سے زیادہ اس بات کی دلیلیں ہیں کہ اللہ رب العالمین کی ذات عرش پر موجود ہے۔ 1000 دلیلیں ہیں، اس سے بھی زیادہ۔ مومن کے لیے ایک آیت کافی ہے، ایک حدیث کافی ہے، لیکن 1000 سے زیادہ اس بات کی دلیلیں قرآن و حدیث میں، سلف صالحین کے آثار میں، اور اس طریقے سے انسان کی فطرت اور طبیعت، انسان کی عقل، یہ تمام چیزوں کو ملا کر کے 1000 سے زیادہ دلیلیں بنتی ہیں کہ اللہ رب العالمین کی ذات عرش پر جلوہ افروز ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نام لینے والے، ان سے سوال کیا گیا کہ اگر کوئی یہ کہے، امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے، انہوں نے کہا کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے، کہ اگر یہ کوئی کہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات عرش پر ہے لیکن یہ نہیں مجھے معلوم کہ عرش کہاں ہے، وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ سن لیجئے امام ابو حنیفہ کا فتویٰ ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدہ ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر کوئی یہ کہے کہ اللہ کی ذات عرش پر ہے لیکن ہمیں نہیں معلوم کہ عرش کہاں ہے، آسمان پر ہے، زمین پر ہے، نیچے ہے، ہوا میں ہے، کہاں ہے، ہمیں نہیں معلوم، اگر یہ کوئی کہتا تو مسلمان نہیں ہے وہ۔ سن لو، یہ امام ابو حنیفہ کا قول ہے، ان کے شاگردوں نے بیان کیا ہے اور علماء نے بیان کیا ان کے تعلق سے، یہ امام ابو حنیفہ عالی مقام کا یہ عقیدہ ہے۔ آج اس عقیدے کو لوگ نہیں مانتے ہیں، کہتے امام ابو حنیفہ کہ ہم ماننے والے ہیں، امام ابو حنیفہ کو عقیدے میں نہیں مانتے، وہ امام ابو حنیفہ کو صرف مسائل میں، فروع میں مانتے ہیں، عقیدے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں مانتے۔ کیوں؟ کیا امام حنیفہ کا عقیدہ غلط تھا؟ نہیں، ان کا عقیدہ صحیح تھا، وہ سلف صالحین کے عقیدے پر تھے، وہ امام تھے، ہمارے امام ہیں، پوری دنیا کے مسلمانوں کے امام ہیں، وہ سلف صالحین کے عقیدے پر تھے، صحابہ تابعین کے عقیدے پر تھے، قرآن و سنت کا ان کا عقیدہ تھا، لیکن ان کے ماننے والوں نے ان کے عقیدے کو نہ اپنا کر کے غلط عقیدوں کو اپنا لیا۔ ابو حسن اشعری، ابو منصور ماتروودی، جنہوں نے اللہ کے نام و صفات کی تاویل کی، انکار کیا، ان کے عقیدے کو اپنا لیا، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فقاہت کو صرف مسائل تک محدود کر دیا، ان کی امامت کو صرف مسائل تک محدود کر دیا۔ ہم ان کی امامت، ہم ان کی اصل قدرداں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہم ہیں، کیونکہ ہم انہیں عقیدے کا بھی امام مانتے ہیں، انہیں فقہ میں بھی امام مانتے ہیں، انہیں تمام چیزوں کے امام مانتے ہیں۔ ہم اصل ان کی قدر کرتے ہیں، اصل ہم ان کا احترام کرتے ہیں، اصل میں ہم ان کا ادب کرتے ہیں۔ آج جو لوگ انہیں عقیدے میں نہیں مانتے، کیا ان کا عقیدہ نعوذ باللہ غلط تھا؟ نہیں، ان کا عقیدہ صحیح تھا، قرآن و حدیث کے مطابق تھا۔ تو میرے بھائیو، یہ ایمان لانا اللہ رب العالمین کی خیرخواہی میں شامل ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات عرش پر جلوہ افروز ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے لوگوں نے سوال کیا، کہا کہ وہ جو آیت ہے کہ تمہارے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے، ونحن اقرب الیہ من حبل الورید، اس کا مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے، تم اپنے کسی بھائی کے پاس، جو بھائی تمہارے ساتھ نہیں رہتا، اس کو خط لکھتے ہو، مکتوب لکھتے ہو، اور کہتے ہو کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تو کیا تمہاری ذات، تمہارا جسم اس کے ساتھ ہوتا ہے؟ نہیں، تم اپنی قدرت، اپنی مدد سے اس کے ساتھ ہو، اپنی علم سے اس کے ساتھ ہو، لیکن تمہاری ذات اپنے شہر میں ہے۔ آج ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اس میں کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو دیگر شہروں کے ہوں گے، وہ تو یہاں موجود ہیں لیکن اپنے شہر کے لوگوں کے بارے میں جانتے ہیں، ہمارے کتنے خاندان کے لوگ ہیں، کس کی یہاں بچے کی ولادت ہوئی، کس کا عقیقہ ہے، کس کی شادی ہے، کس کا کیس چل رہا ہے، تمام چیزوں کا علم اسے رہتا ہے، لیکن اس کی ذات یہاں رہتی ہے،
اس کا جسم یہاں رہتا لیکن اس کا علم رہتا ہے اور اپنے خاندان کے باروں میں جانتا ہے. وہی بتایا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے کہ اللہ کی ذات علم کی سے تمہارے ساتھ ہے, قدرت سے تمہارے ساتھ ہے, لیکن جہاں تک اس کی ذات کی بات ہے اللہ کی ذات عرش پر جلوہ فرما ہے. امام احمد اہل سنت الجماعت کے امام امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے لوگوں نے سوال کیا کہ وہ آیتیں جن آیتوں میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے ان آیتوں کا کیا مطلب ہے. انہوں نے کہا وہ تمام آیتیں جن آیتوں میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے ان تمام آیتوں کی شروعات علم سے ہوتی ہے. آپ قرآن اٹھا کر کے دیکھ لیجئے جتنی آیتیں ہیں اس تعلق سے, ہر آیت کے شروع میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا علموں کا لفظ اللہ نے استعمال کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اللہ اپنے علم کے لحاظ سے تمہارے ساتھ ہے, لیکن جہاں تک اس کی ذات ہے اللہ کی ذات عرش پر جلوہ افروز ہے. یہ ایمان لانا ضروری ہے اگر اللہ کی خیرخواہی میں شامل ہے. اگر ایمان نہیں لاؤ گے یہ عقیدہ نہیں رکھو گے کہ اللہ کی ذات عرش پر ہے تو ہم مومن کہلانے کے مستحق نہیں ہیں, کیونکہ ہمارے نبی نے فرمایا تھا آتی کہا فإنها مومنا, اسے آزاد کر دو, یہ مومن عورت ہے. مومن ہونے کے لیے یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے میرے بھائیوں. یہ عقیدہ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ ہے نعوذ باللہ کفری عقیدہ ہے. امام اوزائی اور اس طریقے سے بڑے بڑے تابعین نے بیان کیا ہے, تمام صحابہ کا, تمام تابعین کا, تمام حتیٰ کی تمام انبیاء کا اس بات پر عقیدہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات عرش پر جلوہ افروز ہے. فرعون یہ سمجھتا تھا کہ اللہ کی ذات اوپر ہے, اس لیے اس نے حامان سے کہا تھا میرے لیے کرسی بناؤ, میرے لیے بحل بناؤ, میں آسمان میں جا کر کے دیکھنا چاہتا ہوں کہ جو رب کا جو موسیٰ کا رب ہے کیا موسیٰ کے رب نے اس کو نبی بنا کر کے بھیجا ہے. یہ فرعون کا عقیدہ تھا جو اپنے آپ کو رب العالی رب اعلیٰ کہا کرتا تھا. آج بڑے بڑے مفتیوں کا عقیدہ یہ نہیں ہے, بڑے بڑے علماؤں کا عقیدہ نہیں ہے, بڑے بڑے جو ہے دارالعلوم کے فارغوں کا عقیدہ یہ نہیں ہے. ان سے پوچھو وہ جواب تک نہیں دے پائیں گے, کہیں گے ادھر سوال کرنا ہی غلط ہے. یہ فرعون کا عقیدہ تھا کہ اللہ جبکہ اپنے آپ کو رب کہا کرتا تھا. قرآن میں اللہ نے بیان فرمایا ہے یا حامون لی سرحان لی لعلی ابلغ الاسباب اسباب السماوات والارض, میرے لیے بحل بناؤ, میں آسمان پر جا کر کے موسیٰ کے رب کو دیکھنا چاہتا ہوں کیا موسیٰ کے رب نے اس کو نبی بنا کر کے بھیجا ہے. یہ اس کا عقیدہ تھا. ایک لونڈی کا عقیدہ یہ ہے. یہ عقیدہ میرے بھائیوں تمام انبیاء کا, تمام صحابہ کا, تمام سلف صالحین کا اور تمام محدثین کا, تمام مفسرین کا, سب کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات عرش پر جلوہ افروز ہے, لیکن اس کے علم سے دنیا کی کوئی چیز خالی نہیں ہے, اس کی قدرت سے دنیا کی کوئی چیز باہر نہیں ہے. ان وقد احاطہ بکل شیئن علما, اللہ رب العالمین ہر چیز کو اپنے علم سے گھیرے میں لے گئے. آپ کو ایک مثال دے کر کے سمجھانا چاہتا ہوں. آپ دیکھتے ہو سورج اوپر رہتا ہے لیکن اس کی روشنی دنیا کے تمام کونوں پر آپ کو نظر آتی ہے. کیا سورج سب کے ساتھ رہتا ہے؟ کیا سورج زمین پر رہتا ہے؟ نہیں. یہ تو مثال صرف سمجھانے کے لیے ہے. سورج اوپر ہے لیکن اس کی روشنی دنیا کے چپے چپے میں ہوتی ہے, دنیا کے لوگ اس کی روشنی سے فائدہ اٹھاتے ہیں. ایسے اللہ کی ذات عرش پر ہے لیکن اس کے علم سے, اس کی قدرت سے اور اس کی گرفت سے دنیا کی کوئی چیز باہر نہیں ہے. تو یہ عقیدہ رکھنا میرے بھائیوں کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا رب اور خالق مالک وہ عرش پر ہے, اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین کے بڑے اچھے اچھے نام ہیں, ان ناموں پر ایمان لانا, ان ناموں کی نہ تعبیر کرنا نہ ان صفات کی تعبیر کرنا بلکہ ان ناموں کے اوپر ایمان لانا, یہ تمام چیزیں اللہ رب العالمین کی خیرخائی میں, اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان لانے میں یہ تمام چیزیں شامل ہیں. جب تک ان تمام چیزوں پر ہمارا ایمان نہیں ہوگا, جب تک ہم ایمانیات کے اندر مکمل نہیں ہوں گے, ہمارا عقیدہ صحیح نہیں ہوگا. اس لیے یہ ضروری ہے ان تمام چیزوں پر ایمان لانا. اور یہ حدیث میرے بھائیوں ان لوگوں کے لیے بھی دندہ شکن جواب ہے جو آج یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب معلوم تھا. میں پوچھنا چاہتا ہوں ایسے لوگوں سے کہ اگر ہمارے نبی کو غیب معلوم ہوتا, آپ ہر چیز کو جاننے والے ہوتے تو آپ کہہ دیتے اے معاویہ جاؤ اس لونڈی کو آزاد کر دو, میں جانتا ہوں وہ مسلمان ہے. اسے بلانے کی ضرورت کیا تھی؟ امتحان لینے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ بتا دیتے جاؤ میں معلوم ہے مجھے, میں تو ہر چیز کا جاننے والا ہوں, جاؤ اسے آزاد کر دو مومنہ عورت. لیکن آپ اسے بلایا, اپنے پاس میں بلایا, سوال کیا, جب اس نے صحیح جواب دیا تب ہمارے نبی نے فرمایا تم اسے آزاد کر دو وہ مومنہ. یہ سب سے بڑی دلیل ہے میرے بھائیوں اس بات کی کہ ہمارے نبی کو غیب نہیں معلوم تھا. ہزاروں دلیلیں موجود ہیں اس بات کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب نہیں معلوم تھا. یہ اور بات ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے فضل و کرم سے آپ کو غیب کی کچھ باتیں بتا دی تھی, لیکن غیب کا ذات علم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تھا. اللہ تعالیٰ فلا یظہر علی غیب احد الا من ارتضی من رسول,
کہ اللہ رب العالمین اپنے غیب پر کسی کو ظاہر نہیں کرتا، مگر جس رسول سے راضی ہوتا ہے، جس رسول کو چاہتا ہے، اسے غیب کی باتیں بتا دیتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو غیب کی باتیں بتائیں، قیامت کی نشانیاں ہمارے نبی نے بتائیں۔ آپ کو نہیں معلوم تھا قیامت کب قائم ہوگی، لیکن نشانیاں آپ نے بتائیں۔ نشانیاں بتانا بھی اس بات کی بہت بڑی دلیل ہے کہ آپ کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ قیامت کب قائم ہوگی۔ آج بہت سارے لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے نبی کو یہ بھی معلوم تھا قیامت کب قائم ہوگی، کتنے سال بعد قائم ہو جائے گی۔ آج کتنے لوگ باقاعدہ دعویٰ بھی کرتے ہیں اتنے ہزار سال کے بعد دنیا ختم ہو جائے گی۔ یہ سب کے سب تکہنات ہیں، یہ سب کے سب خرافات ہیں، یہ مشغافیاں ہیں، یہ سب فلسفے ہیں، ان چیزوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ دنیا کب تک قائم رہے گی، اللہ کے علاوہ کوئی اس کا علم، کسی کے پاس اس کا علم نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اپنی وفات سے پانچ دن پہلے، وہ حدیث جبریل جس میں جبریل علیہ السلام نے ہمارے نبی سوال کیا کہ قیامت کب قائم ہوگی، ہمارے نبی نے کیا فرمایا، جیسے تمہیں نہیں معلوم ویسے مجھے بھی نہیں معلوم۔ لوگ کہتے ہیں یہ حدیث بہت پہلے کی ہے، بہت پہلے کی ہے، جب آپ مدینہ میں پہنچے تب کی یہ حدیث ہے۔ میرے بھائیوں، میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات سے پانچ دن پہلے بتاتے ہیں، اپنی وفات سے پانچ دن پہلے بتاتے ہیں کہ تم لوگ مجھ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہو، قیامت کب قائم ہوگی، نہ مجھے قیامت کے قائم ہونے کا علم ہے، نہ عیسیٰ ابن مریم کو علم ہے۔ عیسیٰ ابن مریم کا نام کیوں لیا آپ نے؟ کیونکہ عیسیٰ ابن مریم بھی قیامت سے پہلے دنیا کے اندر آئیں گے، اور اللہ کے رسول کی حدیث اور قرآن کے مطابق دنیا کے اندر فیصلے کریں گے۔ انہوں نے ان کا نام اس لیے ہمارے نبی نے لیا کہ ہمارے بعد وہ آئیں گے، قیامت سے پہلے دنیا کے اندر آئیں گے، کیونکہ اللہ نے زندہ آسمان پر ان کو اٹھا لیا ہے، اور جو آئیں گے دنیا میں ان کی تباہی موت ہوگی۔ تو عیسیٰ بن مریم کو بھی نہیں معلوم، جو کہ قیامت سے تھوڑا پہلے آئیں گے، اور ان کے آنے کے بعد قیامت کی بڑی نشانیوں کا ظہور ہو جائے گا، اس کو بھی نہیں معلوم، اس نبی کو بھی نہیں معلوم، مجھے بھی نہیں معلوم۔ پانچ دن پہلے آپ نے اپنی وفات سے لوگوں کو پہلی حدیث سنائی۔ لہذا قیامت کا علم ہو یا غیب کا علم ہو، اللہ کے علاوہ کسی کو اس کا علم نہیں معلوم ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن کی کتنی آیتوں کے اندر اس حقیقت کو بیان کیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی خیرخواہی میں یہ تمام چیزیں شامل ہیں۔ اللہ پر ایمان لانا، اس کا کہ وہ موجود ہے، ایک ہے، تنہا ہے، سب کا خالق و مالک ہے، سب کا رب ہے، سب کا معبود حقیقی ہے، اور سب کی ضرورتوں کو سننے والا، سب کی بگڑیوں کو بنانے والا، اور سب کی پریشانیوں کو دور کرنے والا، سب کو اولاد دینے والا، اور سب کو اور بارش برسانے والا، دنیا کا نظام چلانے والا، موت دینے والا، زندگی دینے والا، تمام چیزوں کا، اور صرف اسی کی عبادت کرنا، وہی ہمارا معبود حقیقی ہے۔ اسے لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ تمہارا کوئی سچا معبود برحق نہیں ہے، یہ اس کا مطلب ہے۔ آج کتنے لوگ ہیں جو لا الہ الا اللہ کا معنی بھی نہیں سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی خالق نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی حاکم نہیں۔ اللہ کے بھائیو، اگر یہ مطلب ہوتا تو ہمارا کلمہ لا الہ الا اللہ نہیں ہوتا، لا خالق الا اللہ ہوتا، لا رازق الا اللہ ہوتا، لا حاکم الا اللہ ہوتا۔ لا الہ الا اللہ یہ تمام نبیوں کا کلمہ رہا ہے، کیونکہ مکہ کے مشرکین ہوں، یا نور اسلام کی قوم کے مشرکین ہوں، یا ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے مشرکین ہوں، سب کا ایمان و عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا خالق ہے، وہی ہمارا مالک ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم کی بیشتر آیتوں میں اس حقیقت کو بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا ہے۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اگر آپ ان سے پوچھو آسمان و زمینوں کو کس نے پیدا کیا ہے، وہ کہیں گے اللہ نے پیدا کیا ہے۔ اگر ان سے پوچھو عرش عظیم کا مالک کون ہے، وہ کون ہے جو سب کا مالک ہے، سب کا خالق ہے، وہ کون ہے جو سب کو پناہ دیتا ہے، کسی کی پناہ کا محتاج نہیں ہے، سب یہی کہیں گے کہ اللہ کی ذات ہے۔ ان کا ایمان تھا اللہ کی ذات پر کہ اللہ ہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی اولاد دینے والا، وہی روزی دینے والا، وہی نظام چلانے والا، وہی ہواوے چلانے والا، بارش برسانے والا، مارنے جلانے والا، ان تمام چیزوں کا جو ان چیزوں کا تعلق اللہ کی ربوبیت سے ہے، ان تمام چیزوں پر مکہ کے مشرکین کا، ہر زمانے کا مشرکین کا ایمان رہا ہے۔ لہذا اس ایمان پر، یہ ایمان صرف جنت میں جانے کے لیے کافی نہیں ہے، اگر یہ کافی ہوتا تو اللہ رب العالمین اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے اندر مبعوث نہیں فرماتا۔ آپ دنیا کے اندر آئے اور دنیا کے والوں کو توحید کا اپنے پیغام دیا۔ لہذا جب تک ایمان یہ نہ ہو کہ صرف اللہ کی بات کی جائے، اس کے بعد میں کسی کو شریک نہ کیا جائے، تمام عبادات خالص اللہ کے لیے کیے جائیں، اس وقت تک ایمان انسان کا مکمل نہیں ہوتا، اس وقت تک انسان مومن نہیں ہوتا۔ تو سب سے پہلی بات
اللہ کی خیر خواہی میں تمام چیزیں میرے بھائیوں شامل ہیں، اس لیے ہمیں اپنے عقیدے کی اصلاح کرنی چاہیے، بچوں کو بچپن ہی سے اس عقیدے پر ان کی تربیت کرنی چاہیے، کیونکہ بچے آپ کی گردنوں میں امانت ہیں، ہماری ماؤں بہنوں کی گردنوں میں، باپ کی گردنوں میں امانت ہے یہ بچے، اگر ان کی بچوں کی تربیت بچپن سے توحید اور سنت پر نہیں کریں گے آپ قیامت کے دن مجرم ہوں گے، آپ سے سوال کیا جائے گا، آپ امانت میں خیانت کے مرتکب ہوں گے، اور یہ سب سے بڑی خیانت ہوگی اگر کسی اپنے باپ اپنے بچوں کی اچھی تربیت نہیں کی، عقیدے سنت پر قرآن و سنت پر ان کی تربیت نہیں کی، سلف صالحین کے عقیدے پر تربیت نہیں کی، اور یاد رکھو میرے بھائیوں، یاد رکھو میری اس بات کو، قیامت کے دن بچوں سے بعد میں سوال ہوگا باپ کے بارے میں اور ماں باپ کے بارے میں، ماں باپ سے پہلے سوال کیا جائے گا کہ ماں باپ ہم نے تمہیں اولاد دی تھی، تم نے اپنی اولاد کا حق ادا کیا کہ نہیں کیا، اس لیے اولاد کا حق پہلے ہے، ماں باپ کا حق بعد میں آتا ہے، بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے کے بعد اولاد کا حق ماں باپ کے اوپر شروع ہو جاتا ہے، لیکن جب بچہ بڑا ہوتا ہے، شعور کو پہنچتا ہے، اس کے بعد بلوغت عمر کو پہنچتا ہے، اس کے بعد ماں باپ کے حقوق اس کے اوپر عائد ہوتے ہیں، اس لیے علماء نے بیان کیا ہے کہ قیامت میں پہلے ماں باپ سے سوال کیا جائے گا کہ ہم نے تمہیں اولاد دیا تھا، تمہارے بیتحت کچھ لوگ تھے، تم نے ان کی تربیت کی کہ نہیں کی، قیامت کی اللہ رب العالمین ہم سے اور آپ سے ہر ماں باپ سے پہلے سوال کرے گا، بچوں سوال بعد میں کیا جائے گا، لہذا عقیدہ ٹھوس بنیاد ہے، یہ ہماری پہچان ہے، یہ ہماری علامت ہے، نجات کا راستہ ہے، عقیدے کے بغیر کسی آدمی کو نجات نہیں مل سکتی، لہذا عقیدے کو معمولی نہ سمجھو میرے بھائیوں، اس کو اہمیت دو، اور اپنے بچوں کی، اپنی ماں اور بہنوں کی اور اپنی بیویوں کی، تمام لوگوں کی عقیدے پر تربیت کرو، عقیدے پر ان کو انہیں عقیدے کا درس دو، انہیں بتاؤ کہ عقیدہ کیا ہے، توحید کیا ہے، یہ تمام چیزیں یہ ضروری ہے ہمارے لیے، تبھی عقیدے کی اصلاح ہوگی، تبھی دنیا کے اندر عقیدہ پھیلے گا، تبھی لوگ شرک سے توبہ کریں گے، توحید دنیا کے اندر عام ہوگی، تو یہ پہلی خیر خواہی ہے اللہ رب العالمین کی جو ہمارے نبی نے فرمایا، ولے کتاب ہی کتاب اللہ کی، اللہ نے دنیا کے اندر ہماری ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے قرآن مجید بھیجا ہے، اس کی خیر خواہی کیا ہے، قرآن پر ایمان لانا کہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، یہ کسی مخلوق کا کلام نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، اور یہ کلام قیامت تک محفوظ رہے گا، نہ اس کے اندر کسی حرف کی تبدیلی ہوئی ہے، نہ ہو سکتی ہے، قیامت تک یہ قرآن محفوظ رہے گا، اور قرآن جب قیامت قائم ہونے والی ہوگی اللہ رب العالمین قرآن کے حروف کو اوپر آسمان کی طرف اٹھا لے گا، اور جب حروف اٹھا لیے جائیں گے علماء باقی نہیں رہیں گے، مسلمان باقی نہیں رہیں گے، اس کے بعد دنیا بھی ختم ہو جائے گی، کیونکہ جب تک دنیا میں قرآن ہے، جب تک دنیا میں مسلمان ہیں، اللہ کا نام لینے والے ہیں، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہو سکتی، آج دنیا تلی ہوئی ہے مسلمانوں کو دنیا سے ختم کرنے پر، میں انہیں پیغام میں انہیں میری میری آواز اگر ان تک پہنچتی ہے تو سن لیں کہ تمہارا وجود اگر دنیا کے اندر ہے تو مسلمانوں کی وجود سے ہے، تمہارا دنیا کے اندر اگر بقا ہے تو مسلمانوں کی بقا سے ہے، اگر دنیا کے اندر تم موجود ہو تو مسلمانوں کے مرہون منت ہو، قرآن مجید کے مرہون منت ہو، جب تک مسلمان دنیا کے اندر موجود ہیں قیامت قائم نہیں ہوگی، اسی وقت قیامت قائم ہوگی جب دنیا کے اندر کوئی مسلمان باقی نہیں رہے گا، اللہ کا نام لینے والا کوئی باقی نہیں رہے گا، اسی وقت قیامت قائم ہوگی، لہذا دنیا سے مسلمانوں کو ختم نہیں کر سکتے، یہ دنیا جب تک رہے، جب تک مسلمان باقی ہیں، جس دن مسلمان باقی نہیں رہیں گے دنیا کا وجود بھی ختم ہو جائے گا، یہ اللہ کے بندے ہیں، یہ اللہ کے ماننے والے ہیں، اللہ اس زمین کا خالق ہے، اس رب پر ایمان لانے والے لوگ ہیں یہ، لہذا جب تک کہ دنیا کے اندر موجود ہیں قیامت قائم نہیں ہو سکتی، تو اللہ رب العالمین نے جو کتاب ہمیں دی ہے قرآن مجید، اس کے اوپر ایمان لانا کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، یہ مخلوق نہیں ہے، نہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ رب العالمین کی وہی ہے، اس پر ایمان لانا، اسے پڑھنا، اس کی تلاوت کرنا، اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کرنا، اس لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو دنیا کے اندر بھیجا، یہ ہماری ہدایت کا سرچشمہ ہے، ہمارے لیے اس میں دلوں کا علاج بھی ہے، بیماریوں کا بھی شفا ہے، اور ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو دنیا کے اندر نازل فرمایا ہے، لہذا یہ قرآن بڑی عظیم کتاب ہے، اس قرآن پر عمل کرو گے دنیا کے اندر کامیابی عمل پیدا تمہارے کامیابی قدم بوس ہوگی، یہ قرآن اللہ رب العالمین کا آخری کلام ہے، اور اس جیسا کلام دنیا کی پوری طاقت مل جائے تو ابھی اس جیسا قرآن یا اس جیسی کوئی صورت اور آیت بھی نہیں پیش کر سکتے ہیں، یہ ہمارے نبی کا معجزہ ہے جو قیامت تک باقی رہنے والا معجزہ ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے ذکر کو نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں،
ذکر سے مراد میرے بھائیوں جہاں قرآن ہے وہیں حدیث بھی مراد ہے، کیونکہ قرآن کو سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے، حدیث کے بغیر دنیا کا کوئی مائی کلال قرآن کریم کو نہیں سمجھ سکتا ہے۔ دنیا کے بڑے سے بڑے عربی زبان کے جاننے والے کو، وقت کے سیبویہ کو، وقت کے امام کو، وقت کے سب سے بڑے عربی زبان جاننے والے کو لے کر کے آؤ اور وہ قرآن کی تفسیر کر دے، نہیں کر سکتا وہ جب تک کہ قرآن کی تفسیر حدیثوں سے نہ کی جائے۔ اگر قرآن حدیثوں کی محتاج نہ ہوتی تو اللہ رب العالمین دنیا کے اندر اپنے نبی کو نہ بھیجتا، اللہ رب العالمین قرآن نازل کر دیتا اور کہتا جاؤ یہ تمہارا دستور ہے، تم اس کے اوپر عمل کر لو۔ لیکن اللہ رب العالمین نے قرآن کی عملی تفسیر کے لیے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے اندر بھیجا۔ آپ نے 23 سالہ دور میں قرآن کریم کی تفسیر کی، اس کے معنی کی وضاحت کی۔ میں ایک مثال آپ کے سامنے، ایک مثال صرف آپ کے سامنے دینا چاہوں گا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ چور اور چورنی کے ہاتھ کو کاٹ لو، لفظ ید کا استعمال کیا ہے۔ ید میرے ساتھیوں، جو علماء ہیں جانتے ہیں کہ ید عربی زبان میں ناخون سے لے کر کے یہاں بغل تک کو عربی زبان میں ید اور ہاتھ کہا جاتا ہے۔ ہاتھ کہاں سے کاٹے جائیں گے؟ کسی بھی عربی زبان کو آدمی کو لے کر کے آؤ اور اس سے پوچھو ہاتھ کہاں سے کاٹو گے، وہ نہیں بتا سکتا جب تک کہ وہ حدیث کی طرف رجوع نہیں کرے گا۔ کوئی کہے گا کہ یہاں سے ہاتھ کاٹے جائیں، کوئی کہے گا بغل سے کاٹے جائیں، کوئی کہے گا کلائی سے کاٹے جائیں۔ میرے بھائیو، حدیث جہاں حدیث ہمارے اختلاف کو بھی دور کرتی ہے، اس لیے حدیث کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے کلائی سے چور کے ہاتھ کاٹے ہیں۔ لہذا معلوم ہوا کہ ید سے مراد یہاں پر کلائی ہے، کلائی سے چور کے ہاتھ کاٹے جائیں گے۔ لہذا میرے بھائیو، قرآن حدیث کی محتاج ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا قول جو سونے کے پانی سے لکھے جانے کے قابل ہے، انہوں نے کہا تھا کہ قرآن حدیث کی زیادہ محتاج ہے، حدیث قرآن کی اتنی محتاج نہیں ہے۔ قرآن کو سمجھنے کے لیے آپ کو حدیث کی ضرورت ہے، حدیث کے بغیر دنیا کا کوئی مائی کلال قرآن کو نہیں سمجھ سکتا ہے۔ اس لیے قرآن کو بھی اللہ نے محفوظ کیا ہے اور حدیث کو بھی محفوظ کر دیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر حدیث محفوظ نہ ہو تو قرآن کون سمجھ پائے گا، قرآن کون سمجھے گا، قرآن پر عمل کیسے ہوگا اگر حدیثیں محفوظ نہیں ہوں گی۔ جیسے اللہ رب العالمین نے قرآن کو محفوظ کرنے کے لیے علماء پیدا کیے، انہی علماء سے، انہی محدثین سے، انہی جرح و تعدیل کے علماء سے اور انہی مفسرین سے، انہی علماء سے اللہ رب العالمین نے حدیثوں کو بھی محفوظ کیا ہے۔ لہذا جہاں جیسے قرآن محفوظ ہے ویسے حدیثیں بھی محفوظ ہیں۔ یہ عقیدہ رکھ کر جائیے، یہ منہج لے کر کے جائیے کہ حدیث کے، قرآن کے ساتھ حدیثوں کو بھی اللہ رب العالمین نے محفوظ کر دیا ہے، کیونکہ قرآن پر حدیث کے بغیر انسان عمل نہیں کر سکتا ہے، نہیں عمل کر سکتا ہے۔ اور جب قرآن پر عمل نہیں ہوگا تو پھر قرآن کا کوئی معنی اور مطلب نہیں رہ جائے گا۔ اور اللہ رب العالمین نے ہمیں سورہ نساء میں جو آیت فرمائی ہے کہ لوگوں اللہ کے اطاعت کرو، امیر کے اور جو رسول ہیں ان کے اطاعت کرو، اولی الامر منکم، اور جو تم میں اہل امر ہیں یعنی جو حکمراں اور خلیفہ ہیں اور جس طریقے سے جو علماء ہیں ان کی اطاعت کرو۔ اہل امر میں، ولی امر میں دو قسم کے لوگ شامل ہیں، ایک تو بادشاہ، حاکم وقت، اور ساتھ ساتھ علماء، دونوں شامل ہیں صحیح قول کے مطابق۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ ان کی بھی اطاعت کرو، اور جب تمہارا کسی مسئلے میں اختلاف ہو تو اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو۔ اللہ کی طرف لوٹانے کا مطلب قرآن کریم ہے، قرآن کریم کی طرف لوٹا دو۔ اس کے رسول کی طرف لوٹانے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے رسول کی حدیثوں کی طرف لوٹا دو۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں مفکرین سے، دانشوروں سے، جو اپنے آپ کو مفکر اور دانشور کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے اور ہم قرآن کو حدیث کے بغیر سمجھ لیں گے، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے یہ جو حکم دیا ہے کہ جب تمہارا کسی مسئلے میں اختلاف ہو اسے قرآن کی طرف لوٹا دو، نبی کی طرف لوٹا دو۔ جب نبی کی حدیثیں محفوظ نہیں ہیں، نبی کی حدیثیں جب حجت نہیں ہیں، تو نبی کی طرف لوٹانے کا معنی مطلب کیا ہے؟ کیا مطلب ہے نبی کی طرف لوٹانے کا جب ان کی حدیثیں محفوظ نہیں رہی، ان کے اقوال محفوظ نہیں رہے، ان کے فرامین محفوظ نہیں رہے، ان کے اعمال محفوظ نہیں رہے، ضائع برباد ہو گئے، یا اس طریقے سے وہ حجت نہیں رہ گئے، دلیل نہیں رہ گئی، کیا ضرورت ہے، کیا مطلب ہے اللہ کے رسول کی طرف لوٹانے کا؟ اس لیے اللہ کے رسول کی طرف لوٹانے کا یہ سب سے بڑا ثبوت ہے اس بات کا کہ جس طریقے سے اللہ نے قرآن کو محفوظ کر دیا، اس طریقے سے حدیث کو بھی محفوظ کر دیا۔ ورنہ اللہ رب العالمین ایک ایسی چیز کا حکم دے رہا ہے جس کا دنیا میں وجود ہی نہیں ہے۔ ہمیں یہی کہنا پڑے گا جب حدیث نہیں محفوظ ہے تو ایسی چیز تو اللہ تعالیٰ کہہ لوٹا دو جس کا دنیا میں کوئی وجود نہیں ہے، کوئی وجود اس کا نہیں ہے، ایک محال اور ایک ناممکن چیز کی طرف گویا کہ اللہ رب العالمین ہمیں حکم دے رہا ہے۔ لہذا میرے بھائیو، یہ حدیث بڑی اہم ہے۔
قرآن کو سمجھنے کے لیے، اسلام پر عمل پیرا ہونے کے لیے یہ نبی کی اطاعت ہے۔ قرآن بھی خود کہتا ہے کہ اللہ کے رسول کے حدیثوں پر عمل کرو، نبی کی اطاعت کرو، نبی کی اطاعت یہی ہے کہ اس کے حدیثوں کے اوپر عمل کیا جائے۔ لہذا میرے بھائیو، یہ قرآن و حدیث دونوں کو اللہ رب العالمین نے محفوظ کر دیا ہے، یہ قیامت تک محفوظ رہیں گی، اور حدیثوں کے ذریعے سے قرآن کی تفسیر جو کی جاتی رہے گی، اور دونوں یاد رکھیے، دونوں اللہ رب العالمین کی طرف سے وہی ہے، دونوں وہی ہیں، دونوں کا سورس ایک ہے، دونوں اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں، دونوں حجت میں اور اس دلیل میں دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ یاد رکھ لیجئے میری اس بات کو، یاد رکھ لیجئے میری اس بات کو، سن لیجئے کہ قرآن و حدیث میں حجیت کے اعتبار سے، دلیل کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے۔ ہم جو کہتے ہیں قرآن نمبر ایک، نمبر دو حدیث، یہ صرف ترتیب کے اندر ہے، یہ صرف ترتیب میں ہے، دلیل میں دونوں برابر ہیں، دلیل میں حجیت میں دونوں برابر ہیں۔ اللہ فرماتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتهوا، جو رسول تمہیں دے لے لو، جس سے منع کرے اسے تم رک جاؤ۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے، وہی کہتے جو اللہ رب العالمین کی طرف سے وہی آتی ہے۔ قرآن اللہ کا کلام ہے، الفاظ معنی دونوں اللہ کی طرف سے ہیں، لیکن حدیث کے الفاظ ہمارے نبی کی طرف سے ہیں، معنی اللہ رب العالمین کی طرف سے، اور یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ اللہ کا کرم ہے۔ ورنہ اگر الفاظ حدیث کے بھی اللہ کی طرف سے ہوتے تو ان کا یاد رکھنا ہمارے لیے مشکل ہو جاتا، اس لیے رحمت کی گئی اللہ رب العالمین کی طرف سے کہ قرآن حدیث کے الفاظ ہمارے نبی کی طرف سے ہیں۔ لہذا یہ ترتیب میں دوسرے نمبر پر ہے۔ جیسے کوئی شخص ہوتا ہے، اس کی دو اولاد ہوتی ہے، دو لڑکے ہیں، دو اولاد ہیں، یا کئی لڑکے لڑکیاں ہیں، یہ کہتا ہے کہ یہ میرا فنا بیٹا ہے، یہ پہلا بیٹا ہے، دوسرا یا تیسرا بیٹا ہے۔ تو یہ جو بیٹے ہوتے ہیں، اولاد ہوتی ہے، یہ ترتیب کے لحاظ سے ہے، یہ پہلا بیٹا، دوسرا بیٹا، دونوں اپنے ماں، سب اپنے ماں باپ کی اولاد ہیں، وراثت کے لحاظ سے، حقوق کے لحاظ سے دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، چاہے بڑا بیٹا ہو یا چھوٹا بیٹا، یعنی کہ بڑے بیٹے کو زیادہ وراثت میں حق دیا جائے گا، بڑے بیٹے کا حق زیادہ نہیں، دونوں کا حق جتنی اولاد ہے۔ حتیٰ کہ اگر باپ مر گیا اور باپ کے مرنے سے پہلے ماں کے پیٹ میں نطفہ ہے، حمل ٹھہرا ہوا ہے، اور وفات، باپ کی وفات کے بعد بچہ پیدا ہوتا ہے، جو 60 سال کا بھائی اس کا ہے، جتنے مال کا وارث وہ ہوگا، اتنے ہی مال کا وارث وہ بھی ہوگا جسے اپنی باپ کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا ہے، جو اپنی باپ کی وفات کے بعد جس کی ولادت ہوتی ہے، جس کا جنم ہوتا ہے، اس کو بھی اتنا ہی حق ملے گا، اس کو بھی وراثت اتنا ہی مال ملے گا، دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں ہے۔ تو یہ تو ترتیب بتائی جاتی ہے کہ قرآن اور حدیث یہ ترتیب میں دوسرے نمبر پر ہے، ورنہ دلیل کے لحاظ سے، حجیت کے اعتبار سے دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں ہے۔ قرآن کا انکار کرنا بھی کفر ہے، حدیث کا انکار کرنا بھی کفر ہے۔ یہ تمام چیزیں علماء نے اپنی اپنی کتابوں کے اندر بیان کیا ہے۔ تولے کتاب ہی، اللہ کی کتاب پر ایمان لانا، قرآن مجید کی تلاوت کرنا، اسے پڑھنا، اس پر عمل کرنا، اس کے تقاضوں کے مطابق زندگی گزارنا، یہ ضروری ہے۔ صرف یاد کر لینا کافی نہیں ہے۔ آج دنیا میں کتنے حفاظ موجود ہیں، کتنے حفاظ موجود ہیں، لیکن قرآن کے تقاضوں کے مطابق عمل نہیں کرتے۔ یہ قرآن ان کے خلاف گواہ بن کر کے آئے گا۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، قرآن یا تو تمہارے حق میں گواہی دے گا یا تمہارے خلاف گواہی دے گا۔ ہم قرآن پڑھتے ہیں، قرآن ہم پر لعنت بھیجتا ہے اگر ہم قرآن پر عمل نہیں کرتے۔ قرآن کہتا جھوٹ نہ بولو، اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں قرآن ہم پر لعنت کہتا ہے۔ قرآن کہتا حرام کامی سے، کاری سے اجتناب کرو، قرآن پڑھتے ہیں اگر حرام کاری نہیں چھوڑتے، گویا کہ قرآن ہمارے پر لعنت بھیجتا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ اللہ کی بات کرو، اس کے ساتھ شرک نہ کرو، اگر ہم اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں تو اب گویا کہ قرآن ہم پر لعنت بھیجتا ہے۔ لہذا قرآن کے پڑھنے والے سن لو، یہ قرآن ہمارے حق میں یا تو گواہ بن کر کے آئے گا یا تو ہمارے خلاف گواہ بن کر کے آئے گا۔ لہذا قرآن کا یاد کر لینا صرف کافی نہیں ہے جب تک کہ قرآن کے مطابق انسان عمل نہ کرے۔ آج لوگوں نے قرآن کو صرف قرآن خوانی کے لیے، مردوں پر پڑھنے کے لیے، اور اس طریقے سے قبروں پر پڑھنے کے لیے، اور گھروں کی برکت کے لیے، گھروں کی زینت کے لیے بنا لیا ہے۔ قرآن کا جو اصل مقصد تھا، ہدی للناس، پوری انسانیت کے لیے ہدایت کے طور پر اللہ نے اسے بھیجا تھا، اس ہدایت کو ہم نے بھلا دیا، اسے گھروں کی زینت بنا دیا، الماری میں سجا دیا، قبروں پر پڑھنا شروع کر دیا، مردوں پر پڑھنا شروع کر دیا، جبکہ اللہ رب العالمین نے قرآن کو زندہ لوگوں کے نازل فرمایا تھا۔ جس سورہ یاسین کی تلاوت مردوں پر کی جاتی ہے، اسی سورہ یاسین کے اندر اللہ رب العالمین بپا کے دہل فرماتا ہے، اے لوگوں سن لو، اس قرآن کو ہم نے لے ادن لے تن ذرا من کان حین، تو ڈرا اس قرآن کے ذریعے سے، جو زندہ لوگ ہیں، زندہ لوگوں کے لیے قرآن کریم کو نازل کیا گیا ہے، زندہ دل زندہ لوگوں کے لیے، مردوں کے لیے قرآن کریم نازل نہیں ہوا ہے۔
آج قرآن کریم کو ہم نے تعویذ گنڈے کا ذریعہ بنا لیا ہے، کتنے افسوس کی بات ہے۔ قرآن شفا کا ذریعہ ضرور ہے میرے بھائیوں، لیکن اللہ رب العالمین نے شفا کا طریقہ بھی اپنے نبی کو بتا دیا ہے۔ جو طریقہ بتایا ہے اس طریقے پر قرآن سے شفا کرو گے تب آپ کو شفا ملے گی، اگر طریقہ ہٹ جائے آپ کو شفا نہیں ملے گی۔ میں ایک مثال دیتا ہوں کیونکہ میری عادت ہے، کیونکہ مثالوں سے میں باتوں کو سمجھانے کا قائل ہوں اور مثالوں سے باتیں زیادہ واضح ہوتی ہیں۔ آپ دوا کھاتے ہو، علاج لیتے ہو، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو، ڈاکٹر آپ کو گولی دیتا ہے، گولی آپ انسان کھاتا ہے، گولی انسان ٹبلٹ کھاتا ہے، ٹبلٹ کھائیں گے آپ کو شفا ملے گی۔ شفا کا ذریعہ ہے شافی اللہ رب العالمین ہے، یہ ذریعہ ہے صرف، شفا دینے والا اللہ رب العالمین ہے۔ مرہم ڈاکٹر آپ کو دیتا ہے زخم پر لگانے کے لیے، اگر آپ مرہم کو کھا جاؤ زخم پر نہ لگاؤ آپ کو شفا نہیں ملے گی۔ انجیکشن ڈاکٹر آپ کو رگوں میں لگاتا ہے یا آپ کے گوشت میں لگاتا ہے، اس انجیکشن کو آپ لگانے کے بجائے پی جاؤ، وہ آپ کے لیے ہلاکت و بربادی کا ذریعہ بن جائے گی۔ ایک واقعہ ہے ہمارے علاقے کا، ایک ڈاکٹر جھولا چھاپ ڈاکٹر تھا، کوئی غیر مسلم آدمی لڑکا، اسے بیماری ہوئی کالرا کی، اور اسے کالرا کی بیماری پکڑی جس میں انسان کو جو ہے منہ سے الٹی بھی ہوتی ہے، پیخانہ بھی ہوتا ہے۔ وہ ڈاکٹر کے پاس گیا، ڈاکٹر اس کی رگ ڈھونڈ رہا تھا، ڈھونڈتے اس کو رگ نہیں ملی، اس نے کیا کیا، دو بوٹل جو پانی چڑھایا جاتا ہے اس کو پلا دیا، کہا ویسے بھی جائے گا اس کے جسم میں، ایسے بھی چلا جائے گا۔ دو بوٹل پلانے کے بعد وہ بچہ مر گیا وہ بچہ، یہی پانی، یہی گلوکوز جو اس کے لیے علاج تھا، شفا کا ذریعہ تھا، وہی اس کے لیے موت کا پیمانہ بن گیا، موت کا جام ہو گیا اس کے لیے، اور دنیا سے چلا گیا۔ لوگوں نے کہا کہ جاؤ کیس کر دو حکومت میں، پولیس کے پاس، اس کی زندگی ختم ہو جائے گی جیل کے اندر۔ وہ بہت بڑا اپنے بھگوان پر ایمان رکھنے والا تھا، اس نے کہا کہ میرے بیٹے کی موت میرے بھگوان نے ایسے ہی لکھی تھی، میں کیس نہیں کروں گا۔ بتانا مقصد یہ ہے کہ طریقے علاج بدل دیا اس نے، جو طریقہ ہے اس کا بدل دینے کی وجہ سے اس کی موت ہوگی۔ تو آپ دوا کھاتے ہو، دوا کھانے کے بجائے گلے میں لٹکا لو آپ کو فائدہ ہوگا؟ مرہم آپ کھا جاؤ زخم پر مت لگاؤ آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ قرآن میں شفا ضرور ہے، قرآن پڑھ کر کے مریض پر دم کیا جائے، اس پر پھونکا جائے، اس پر پڑھا جائے، یہ شفا کا طریقہ ہے۔ آج لوگوں نے جو ہے رقیہ سینٹر کھول رکھا ہے، یہ بھی ایک نئی بدعت آ گئی ہے، اس نعوذ باللہ، بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ کتاب و سنت پر چلنے والے آج بدعتوں، اس طرح کی بدعتوں کے اندر پڑ چکے ہیں، رقیہ سینٹر کھول کر کے رکھتے ہیں جہاں سے بدعتوں کو پھیلایا جاتا ہے۔ یہ سراسر حرام ہے ایسا کرنا بدعت ہے، شریعت کے اندر ایسا کرنا قطعاً جائز نہیں ہے۔ رقیہ شرعیہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی مریض پر آپ جا کر کے دم کر دو، مسجد میں مل گیا، باہر مل گیا، آپ کے گھر آ گیا، آپ اس کے گھر چلے گئے، قرآن کی چند آیتیں پڑھ کر کے، صبح و شام کی دعائیں پڑھ کر کے، جو ہمارے نبی ثابت ہیں، پڑھ کر کے اس پر دم کر دو، رقیہ شرعیہ ہو گیا۔ اس کے لیے سینٹر کھولنا، قرآن خوانی کا سینٹر کھول لیا جائے، فلاں فلاں چیزوں کا سینٹر کھول لیا جائے، یہ تو بدعتوں کے دروازوں کو کھولنے والا ہو گیا۔ یہ کتنے افسوس کی بات ہے، کتاب و سنت کا نام لینے والے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، کتنے بڑے افسوس کی بات ہے۔ تو کہنے کے مقصد یہ میرے بھائیوں کہ قرآن میں اللہ رب العالمین نے شفا رکھا آپ کے لیے، لیکن شفا کا طریقہ بتایا پہ نبی کو، وہ طریقہ اپنائیں گے تب آپ کو شفا ملے گی، اگر دوسرا طریقہ اپنائیں گے تو آپ کو شفا نہیں ملے گی۔ ایسے ہی آج جو لوگ تعویذ استعمال کرتے ہیں، گھنڈے استعمال کرتے ہیں، گلے میں اور بغل میں اور کمر میں، پتہ نہیں کہاں کہاں لوگ بنا کر کے اس کو لٹکاتے ہیں، یہ سب میرے بھائیوں جائز نہیں ہے، یہ سب حرام ہے، ایسا کرنا قطعاً انسان کے لیے جائز نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن میں شفا رکھا ہے، لیکن پڑھ کر کے اس پر دم کیجئے، مریض پر پھونکیے، اپنے اوپر پھونکیے، مریض پر پھونکیے، تب آپ کو اس سے شفا ملے گا، گلے میں لٹکا لینے سے آپ کو شفا نہیں ملے گا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، ہر مسلمان گھر کے اندر قرآن موجود ہے، ہر مسلمان کے گھر کے اندر قرآن موجود ہے، پھر جادو کیوں ہوتا ہے مسلمان کے اوپر؟ پھر آسیب کا اثر کیوں ہوتا ہے جب قرآن موجود ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اگر قرآن نہیں پڑھو گے شیطان نہیں بھاگے گا۔ ہمارے نبی کی حدیث ہے، لوگوں اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، جس گھر کے اندر سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے اس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا ہے، پڑھنا ہے، آواز نکالنا ہے، شیطان کے کان میں آواز جائے گی تب وہ بھاگے گا۔ جب آپ اذان دیتے ہو اذان سنتا ہے شیطان تب بھاگتا ہے، حدیث آتی ہے نا، جب اذان ہوتی ہے شیطان بھاگتا ہے۔ تو اس طریقے جب قرآن سنے گا شیطان تب بھاگے گا، قرآن رکھ دو گھر کے اندر شیطان نہیں بھاگے گا۔
اس لیے تعویذ بنا کر کے پورا قرآن چھوٹا لکھ کر کے گلے میں لٹکا لو، شیطان نہیں بھاگے گا۔ آصف سے آپ کو نجات نہیں ملے گی، نجات اس وقت ملے گی، نظر بد سے حفاظ اس وقت ملے گی جب آپ اس قرآن کو پڑھ کر کے، ان آیتوں کو پڑھ کر کے اس آدمی کے اوپر دم کرو گے، اس کے اوپر پڑھو گے، پھونکو گے، تب جا کر کے اس کا علاج ہوگا۔ اور ہمارے نبی نے فرمایا گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ قبرستان بنانے کا مطلب یہ ہے کہ گھر میں مردوں کو دفن نہ کرو، گھروں میں مردوں کو دفن نہ کرو، کیونکہ گھر زندہ لوگوں کے لیے ہے، قبرستان مردہ لوگوں کے لیے ہے، زمین زندہ لوگوں کے لیے ہے، اور زمین کا جو پنہائی اندرونی حصہ ہے وہ مردہ لوگوں کے لیے ہے۔ لہذا زمین گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، گھروں میں مردوں کو دفن نہ کرو، ایک معنی تو یہ ہے۔ اور دوسرا معنی یہ ہے کہ اپنے گھروں کو قبرستان جیسا نہ بناؤ جیسے قبرستان میں نہ قرآن پڑھا جاتا ہے، نہ آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے، نہ وہاں نماز پڑھی جاتی ہے۔ اس طریقے سے گھروں کو نہ بناؤ، بلکہ گھروں کے اندر قرآن پڑھو، گھروں کے اندر نمازیں پڑھو، سنتوں کا اہتمام کرو، نوافل کا اہتمام کرو، کیونکہ گھروں کے اندر سنت اور نوافل پڑھنے کے انسان کو اجر اور ثواب زیادہ ملتا ہے۔ اس لیے گھروں کو، اگر گھروں میں برکت چاہیے، امن و امان چاہیے، گھروں کی حفاظت چاہیے، گھروں کو پاک کرنا چاہتے ہو تو گھروں میں اللہ کا ذکر کرو، قرآن پڑھو، صبح و شام کی دعائیں پڑھو، نمازوں کا اہتمام کرو۔ گھروں کے اندر گھر سے تمام پریشانیاں نکل جائیں گی، تمام مصیبتیں نکل جائیں گی۔ آزما کر کے دیکھو، میرا یہ نسخہ، یہ آزما کر کے دیکھیے۔ گھروں کے اندر جا کر کے وتر کی نماز سونے سے پہلے پڑھیے، گھروں کے اندر صبح و شام قرآن کی تلاوت کیجیے اور مسنون نمازیں پڑھیے۔ ان تمام چیزوں کے پڑھنے سے گھروں کی حفاظت ہوتی ہے، فرشتے اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ سوتے وقت آیت الکرسی پڑھیے، اور اس طریقے سے اور صورتوں کو پڑھ کر کے سوئیے، دیکھیے آپ کا گھر ایک دم امن و امان والا ہو جائے گا، گھر کی آپ کی حفاظت ہوگی۔ تو میرے کہنے کا مقصد ہے میرے بھائیوں کہ قرآن اللہ رب العالمین نے شفا رکھا ہے، لیکن شفا کا طریقہ بھی اللہ رب العالمین کو بتا دیا، لہذا اس طریقے پر کرو گے تب شفا ملے گی، طریقہ اگر بدل دو گے شفا نہیں ملے گی۔ شفا کا طریقہ وہی ہے جو اللہ رب العالمین نے نبی کو بتایا، بولے رسول ہی، اللہ کے رسول کی خیر خواہی کیا ہے میرے بھائیوں؟ اللہ کے رسول پر ایمان لانا، اللہ کے رسول پر ایمان لانا کہ آپ آخری نبی ہیں، اب آپ کے بعد دنیا کے اندر کوئی نبی نہیں آئے گا۔ آپ کا ادب کرنا، احترام کرنا، آپ کی سنتوں پر عمل کرنا، آپ کی تعظیم کرنا، اجلال کرنا، اگر کوئی آپ کے بارے میں آپ کی توہین کرے اس کا دفاع کرنا، یہ تمام چیزیں اللہ کے رسول کے اوپر ایمان لانے میں اور آپ کی خیرخواہی کے اندر یہ تمام چیزیں شامل ہیں۔ اور یہ کہ آپ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ رب العالمین نے، اور آپ انسانوں میں سے تھے، آپ فرشتوں میں سے نہیں تھے، آپ عالم الغیب نہیں تھے، آپ دنیا کی مصیبتوں کو دور کرنے والے نہیں تھے، اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین نے آپ کو آخری رسول بنا کر کے بھیجا۔ تو اس طریقے سے تمام چیزیں ہمارے نبی کے اوپر ایمان لانے میں نبی کی خیرخواہی شامل ہیں۔ اس بات کا عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہمارے نبی عالم الغیب نہیں تھے، ہمارے نبی بشر میں سے تھے اور نور نہیں تھے۔ آپ کی ذات، آپ جو کچھ لے کر کے آئے وہ نور ضرور ہے، لیکن آپ نور سے نہیں پیدا کیے گئے، آپ باقاعدہ بشر تھے، انسانوں میں سے تھے۔ آپ کے والدین تھے، آپ کی بیویاں تھیں، آپ کے اولاد تھے، قضاء حاجت کرتے تھے، پریشانیاں آپ کو لاحق ہوتی تھیں، آپ کے اوپر مصیبتیں آتی تھیں۔ یہ تمام چیزیں جو بشری تقاضے ہیں ان تمام تقاضوں سے آپ گزرتے تھے۔ تو لہٰذا آپ جو ہے کوئی نورانی مخلوق نہیں تھے، یہ ضرور ہے کہ آپ جو لے کر کے آئے وہ سب کا سب نور ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورۃ تغابن کے اندر فرمایا فآمنوا باللہ ورسولہ، وہ نور الذی انزلنا، اللہ پر ایمان لاؤ، اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اور وہ نور جو ہم نے نازل کیا اس کے اوپر ایمان لے کر کے آؤ۔ میرے بھائیوں، میں سمجھتا ہوں قرآن کی آیت ان لوگوں کے لیے کافی ہے جو آج یہ کہتے ہیں کہ ہمارے نبی نور تھے۔ اللہ رب العالمین نے پہ نبی کو اتارا نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے پہ نبی کو بھیجا ہے اور ان کو پیدا کیا ہے، وہ آسمان سے اتارے نہیں گئے ہیں۔ اللہ فرماتا کہ فآمنوا باللہ، اللہ پر ایمان لاؤ، وہ رسول ہی، اس کے رسول پر ایمان لاؤ، وہ نور الذی انزلنا، اور اس نور پر ایمان لاؤ جس نور کو ہم نے اتارا ہے۔ اللہ نے آسمان سے کیا اتارا ہے؟ اللہ نے آسمان سے قرآن اتارا ہے، اللہ نے دین اتارا ہے، وہی اتاری ہے، حدیثیں اتاری ہیں، یہ آسمان سے اتری ہیں میرے بھائیوں۔ لہذا نور سے مراد دین اسلام ہے، نور سے مراد قرآن ہے، حدیث ہے، یہ مراد ہے۔ ورنہ اگر کہیں نور سے مراد اللہ کے رسول کی ذات ہیں تو مطلب کیا ہوگا؟ گویا کہ اللہ یہ کہتا ہے اللہ پر ایمان لاؤ، رسول پر ایمان لاؤ، پھر کہتا ہے کہ اللہ رسول پر ایمان لے کر کے آؤ۔ یہ دو باتیں ایک ساتھ اللہ رب العالمین اس طرح کے تضاد سے قرآن کریم خالی ہے۔ تو فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، جس نور کو ہم نے اتارا ہے۔ ہمارے نبی آسمان سے نہیں اتارے گئے، ہمارے نبی زمین پر پیدا ہوئے ہیں، آپ کے ماں باپ تھے، ساری باتیں آپ لوگوں کو معلوم ہیں۔ تو ہمارے نبی نہ عالم الغیب تھے، نہ نورانی مخلوق تھے، ضرور ہے کہ آپ جو لے کر کے آئے وہ نور تھا، وہ نور تھا۔
یہ کفر کو مٹانے والا، شرک کو مٹانے والا، یہ توحید لے کر کے آئے، دین اسلام لے کر کے آئے، نور ہے، لیکن آپ بشر میں سے تھے۔ اللہ فرماتا ہے قل انما انا بشر مثلکم، آپ کہہ دیجئے ہم تم جیسے بشر ہیں، فرق صرف یہ ہے کہ ہمارے اوپر اللہ رب العالمین کی توحید آتی ہے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے اور اس طریقے سے آپ بھول گئے تو آپ نے کیا فرمایا، میں بشر ہوں، بھولتا ہوں جیسے تم بھولتے ہو، جب میں بھول جاؤں تو مجھے یاد دلا دیا کرو۔ تو معلوم یہ ہوا کہ تمام چیزوں پر ایمان لانا، اقیدہ رکھنا، یہ سب ضروری ہے۔ اور چوتھی چیز اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ ائمۃ المسلمین، جو مسلمانوں کے حکمراں ہیں، مسلمانوں کے جو سلاطین ہیں، جو بادشاہ ہیں، ان کی خیر خواہی کرو۔ ان کی خیر خواہی یہ ہے کہ ان کی وہ باتیں جو قرآن و سنت کے مطابق ہیں ان پر ان کو ماننا، ان کی اطاعت کرنا، اور اس طریقے سے اگر ان کے ہاں کچھ خامیاں ہیں، برائیاں ہیں، ان کے لیے دعا کرنا، ان کی اصلاح کی کوشش کرنا، یہ تمام چیزیں اس کے اندر شامل ہیں۔ اور اس طریقے سے ان کے خلاف لوگوں کو نہ اکسانا، ان کی برائیوں کو لوگوں میں نہ بیان کرنا، کیونکہ اگر ان کی برائیاں بیان کریں گے تو اس طریقے سے امت کے اندر انتشار ہوگا۔ ہم نہیں چاہتے، آپ نہیں چاہتے کہ ہماری برائیاں لوگوں کے اندر بیان کی جائیں۔ ایک حاکم وقت ہے، ملک کا بادشاہ ہے، حکمراں ہیں، اس کی برائیاں روڈ پر علل اعلان ممبروں پر بیان کریں گے، ظاہر بات ہے وہ نہیں چاہے گا، اس کے پاس طاقت ہے، اس کے پاس حکومت ہے۔ اس لیے بادشاہوں کی برائیوں کو، خامیوں کو اعلان بیان کرنا یہ نصیحت نہیں بلکہ یہ فضیلت ہے۔ یہ خوارج کی پہچان ہے، جو خوارج کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں ان کی یہ پہچان ہے کہ بادشاہوں اور اس طریقے سے مسلمانوں کے جو حکمراں ہیں ان کی خامیوں کو روڈوں پر، جرائد و مجلات میں، چوراہوں پر، اور اس طریقے سے چائے خانوں پر، اور اس طریقے سے لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ وہی آدمی جو آج ان کی خامیوں کو بیان کرتا ہے، اگر اس کی خامی بیان کی جائے وہ چراغپا ہو جائے گا، سیخپا ہو جائے گا، اسے ناراضگی ہو جائے گی اور چیخ اٹھے گا کہ میری برائی کیوں بیان کرتے ہو۔ ایک حاکم وقت ہے، طاقت ہے اس کے پاس، لیکن اس کی برائیوں کو لوگوں کے سامنے اس طریقے سے بیان کرو گے تو امت کے اندر انتشار پیدا ہوگا اور امت کے اندر فتنہ فساد پھیلا ہوگا، پھیلے گا۔ اس لیے حکمرانوں کے لیے دعا کرو۔ سلف کہا کرتے تھے اگر ہمیں معلوم ہو جائے کہ ہماری کوئی دعا قبول ہوگی تو ہم یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بادشاہوں کو ہدایت دے دے، بادشاہوں کو صحیح راستے پر لیا، کیونکہ بادشاہوں کی ہدایت پر، ان کے صحیح راستے پر ہونے سے پوری دنیا کے اندر امن و امان ہوتا ہے، ملک چلتا ہے، لوگوں کے اندر جو امن و امان ہوتا ہے، سب ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں۔ اگر بادشاہ بگڑ جائے گا پوری ریاست تباہ ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی۔ اس لیے اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے، ان کے لیے دعائیں کریں، ان کے لیے کیلے نکالنا، ان کی برائیوں کو بیان کرنا اور ان کے خلاف بغاوت کرنا، لوگوں کو ابھارنا اور لوگوں کو اکسانا، یہ سلف صالحین کا منہج نہیں ہے، یہ سلف صالحین کا مسلک اہل حدیث نہیں ہے۔ یہ خوارج اور جن کے نقش قدم پر کے چلنے والے ہیں، یہ ان لوگوں کی پہچان ہے۔ آخری بات ہمارے نبی نے فرمائی، بولے احمد ہیم، جو عام مسلمان ہیں ان کی بھی خیر خواہی ہے۔ عام مسلمانوں میرے بھائیوں، سب سے پہلے صحابہ داخل ہیں، کیونکہ وہ سب سے پہلے اس امت کے مسلمان ہیں، وہ سب سے پہلے مومن ہیں۔ قرآن میں جہاں بھی آمنو کہا گیا ہے، جہاں بھی مسلمین کہا گیا، جہاں بھی مومنین کہا گیا، محسنین کہا گیا، اس سے سب سے پہلے مراد صحابہ کرام ہیں۔ اس لیے ان کا سب سے بڑا حق ہے، سب سے بڑا حق ان صحابہ کا ہمارے اوپر ہے، ہم ان کا ادب کریں، ان کا احترام کریں، ان کے لیے دعائے مغفرت کریں، اور اس طریقے سے ان کے اوپر الزامات نہ لگائیں، ان پر کوئی تانا نہ کسیں، اور اس طریقے سے اگر ان سے کوئی غلطی ہو گئی ان غلطیوں کو بیان نہ کریں، کیونکہ ان کے نیکیوں کے سمندر میں ان غلطیوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ان غلطیوں کی وہی حیثیت ہے جو سمندر کے سامنے ایک قطرے کی ہوتی ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین معاف کرنے والا ہے، اس لیے ہم ان کی غلطیوں کو لوگوں میں بیان نہ کریں۔ اور یہ صحابیت کا یہ شرف سب کو شامل ہے، چاہے چھوٹا صحابی ہو یا بڑا صحابی ہو، چھوٹا صحابی کر کے اس کی شان میں توہین کرنا، یہ جو چھوٹے صحابی ہیں یہ قطعاً جائز نہیں ہے، یہ سلف صالحین کا منہج نہیں ہے، یہ ان لوگوں کا منہج ہے جو روافض ہیں، جو خوارج ہیں، یہ ان لوگوں کا منہج ہے کہ صحابہ کی شان میں تنقید کرنا، انہیں گالیاں دینا، انہیں برا بھلا کہنا۔ اس لیے میرے بھائیو، سب سے پہلے صحابہ کا حق آتا ہے، کیونکہ مسلمانوں میں اور مومنوں میں سب سے پہلے وہی داخل ہیں۔ اس لیے ان کا ادب احترام کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، اور اس لیے اللہ ان سے راضی ہو گیا، ہمیں بھی راضی ہو جانا چاہیے۔ جو صحابہ سے راضی نہ ہو، آپ یہ نہ سمجھیں جو آپ سے راضی ہوں گے، کبھی آپ سے راضی نہیں ہو سکتے۔ جو صحابہ سے راضی نہ ہو، وہ کسی سے راضی نہیں ہوگا۔ اس لیے میرے بھائیو، ان کا حق ہے، اور جو عام مسلمان ہیں ان کا بھی حق ہے، ملاقات پر سلام کریں، دعوت قبول کریں، ان کو چھینک آئے چھینک کا جواب دیں، ان کے جنازے میں شریک ہوں، ان کے جنازے کی نماز پڑھیں، بیمار ان کی یاد کرنے کے لیے جائیں، ضرورت مند ان کی ضرورت کو پوری کریں، پریشانی ان کی پریشانی دور کریں، جتنا ہو سکتا ہے ان کے لیے تعاون کریں، ان کے خلاف دلوں کے اندر حسد نہ رکھیں، بغض نہ رکھیں، دلوں کو پاک رکھیں، دلوں کو صاف رکھیں۔ کسی بھی مسلمان کے خلاف حسد دل کے اندر نہیں ہونا چاہیے، نفرت نہیں ہونی چاہیے، ایک دوسرے کا ادب اور احترام کرو۔
چھوٹا بڑے کا ادب کرے، بڑا چھوٹے پر شفقت کرے، سب ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھیں گے، میرے ساتھیوں دنیا کے اندر امن و امان ہوگا، دنیا کے اندر لوگ ایک دوسرے کے حق کا خیال رکھیں گے۔ اور آج جو افراتفری ہے، آج دنیا کے اندر یہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں، یہ تمام چیزیں اسی وقت ختم ہوں گی جب سب لوگ ایک دوسرے کے حقوق ادا کریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ختم ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے عقیدے کی اصلاح فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے منہج کی درستگی فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے اندر عقیدے کو پیوست کرے، اللہ رب العالمین ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر قائم و دائم رکھے، توحید پر قائم و دائم رکھے، اللہ رب العالمین ہماری اصلاح فرمائے، ہمارے دلوں کو قدورت سے، نفرت سے، حسد سے، بغض سے، کینہ اور کپٹ سے اللہ رب العالمین دلوں کو پاک کر دے، اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت کو پیدا فرمائے، جب تک دنیا میں زندہ رکھے توحید پر قائم رکھے، جب ہماری وفات ہو ہماری زبان سے کلمہ توحید جاری ہو، اور وفات کے بعد اللہ رب العالمین ہمیں قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے، اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین ہمیں جنت الفردوس کے اندر جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ وجزاکم اللہ خیر، وصلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔